Sülsüle ki ahir metlis hayat. Mala hamsın zinda hem. Allah'ım. Ben çok önüyü de uzun.
لال کلیجے میں ابھی درد تو ہوگا نکلا ہے لہو اتنا بدن سرد تو ہوگا ارے تم چپ ایک بار تم چپ تم چپ ہو تو چلتے ہیں میرے قلب پہ خنجر ارے خاموش نہ ہو خاموش نہ ہو باپ سے باتیں کرو تلو صاحب کیسے لکھتے ہو ارے ماتھے ماتھے سے پسینہ تو ابھی صاف کیا ہے ارے کیا زخم کی تکلیف نے منہ کھول دیا نہ ہو باپ سے باتیں کرو ارے ماتھے سے پسینہ تو ابھی ابھی صاف کیا ہے کیا زخم کی تکلیف نے منہ کھول دیا ہے ارے سانسیں جو میرے لال نہیں لیتے برابر خاموش نہ ہو باپ سے باتیں کرو آگے دل بہلا رہا تھا میرا مولا اپنے شہزادے کا کہ کچھ وقت مل جائے ارے دریا دریا پہ گئے ہو گے جو لڑتے ہوئے بیٹا جلدی سے بتاؤ میرا پھٹتا ہے کلیجا ارے کس حال میں ہے لاش عباس ارے کس حال میں ہے لاش خاموش نہ ہو خاموش نہ ہو باپ سے باتیں کرو اکبر خاموش نہ ہو
خون تم خون تم خون اگلتے ہو تو بھر جاتا ہے چلو ارے تم خون اگلتے ہو تو بھر جا بھر جاتا ہے چلو بتلا کہاں تک میرے آنسو ارے بیٹا اکبر نکل آئے گا کلے جا میرا خاموش نہ ہو باپ سے باتیں کرو کیا کہا مولا نے ارے ہم خود بھی چلے جائیں گے مسند پہ لٹا کر سو جانا پھپی جان کے آغوش میں جا کر ارے زینب زینب سے میں کہہ دوں گا اڑا دے تمہیں چادر خاموش نہ ہو باپ سے باتیں کرو اکبر عجیب بات کی حسین نے علی اکبر سے ارے قدموں اے بیٹا قدموں کی طرف سے اٹھائے ہوئے بابا قدموں کی طرف سے اٹھائے ہوئے بابا اور سر کی طرف سے سنبھالے ہوئے زہرا ارے آنکھوں کو ذرا کھول کے دیکھو تو یہ منظر حسین کا نوحہ سن لیا حسین کا نوحہ سنا حسین کی بہن کے نوحے کے لیے ایک زدار نے مجھے کہا دو بن پڑ مجھے معاف کر دینا شنا باپ سے باتیں کرو اکبر خاموش نہ باپ سے باتیں کرو اکبر باپ سے باتیں کرو اکبر سانس لو مولا تجلم صاحب کو سلامت رکھے انہوں نے کہا ہے وہ بند ضرور پڑھنا مل جاتا ہے تو ان کی طرف سے پڑھتا ہوں مولا کے حضور میں خاموش نہ ہو باپ سے باتیں کرو اکبر خاموش نہ ہو باپ سے باتیں کرو اکبر ساری پڑھتا ہوں میں پھر پڑھوں گا اندر کہ ہم تم کو ملا دیں گے پھپھی جان سے جا کر
خاموش نہ ہو باپ سے باتیں باتیں ہیں کرو اکبر ارے بیٹا بیٹا دل بہلا رہا تھا نا حسین بیٹا ہمیں میدان کی روداد سنا بیٹا بیٹا ہمیں میدان کے یاد ہے نا علی اکبر جا کر واپس آئے تھے سننا مزہ بیٹا ہمیں میدان کی روداد سنا کیا حال کیا حال ہے اب پیاس کا بابا تو بتاؤ ارے انگوٹھی میرے جان انگوٹھی انگوٹھی دہن سے کیوں نکل آئے